YSN BN हालत इकबाल में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल YSN BN हालत। आज कोलार शहर के शाही ईदगाह में ईद उल अज़हा की नमाज अदा करने के लिए सारे अहबाब आए हुए हैं। बरोज़ हफ्ता 7 जून 2025 10 बजे ईद उल अज़हा की नमाज अदा की गई। कुछ टेक्निकल इशू की वजह से हमारी वीडियो उस दिन अपलोड नहीं हुई। आज फिर हम ये वीडियो को अपलोड कर रहे हैं। ये खूबसूरत मंज़र आप देखें, इस मंज़र को अपनी नज़र में क़ैद करें। ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ाने के लिए हमारे मदीना मस्जिद के ख़तीब व इमाम मौलाना मुफ्ती असदुल्ला साहब ने पढ़ाई। कुर्बानी के सिलसिले में हालात पर कुछ बातें रखी। आप गौर फरमा कर इनका पूरा बयान सुने और अपने बच्चों को भी सुनाएं। ऐसे वीडियो, ऐसे मालूमात के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और पेज को फॉलो करें। हमारी हौसला अफजाई करें। और हमारे चैनल की ओर से हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको ईद उल अज़हा यानी बकरीद मुबारक। दुआ करें कि अल्लाह हिंदुस्तान के अंदर हिंदू मुस्लिम सबको मिलजुल कर रहने की तौफीक दे। शर परस्तों से हमारे मुल्क की हिफाजत करे। या अल्लाह तमाम की कुर्बानियों को कबूल फरमा। हमें तमाम को सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। हमारे लिए दीन पर चलना आसान फरमा। आमीन। इस मौके पर यानी ईद के मौके पर मुबारकबाद पेश करने के लिए हमारे MLC चीफ मिनिस्टर सिद्धरामैया के पॉलिटिकल सेक्रेटरी जनाब नसीर अहमद साहब, हमारे कोलार के MLA जी कत्तूर मंजुनाथ और कांग्रेस लीडर गौतम, इन सब ने सभी हजरात को मुबारकबाद पेश की। सभी हजरात को मिलजुल कर रहने की हिदायत दी। और आप देख सकते हैं हज़ारों की तादाद में नमाज अदा करने के लिए लोग आए हुए हैं। बड़ा ही हसीन मंज़र है। अल्लाह हमारे आने को कबूल फरमाए और हिंदुस्तान के अंदर अमन व अमान कायम फरमाए। मेरी एक सभी हजरात से और हमारे कौम के ज़िम्मेदारों से एक आज़ीज़ाना इल्तिजा और रिक्वेस्ट है। जिस तरह की दिक्कत हमें इस बार हुई कुर्बानी देने के लिए जो जानवर लाए गए, उसे कुछ लोगों ने आकर ज़बरदस्ती घरों के पास से ले गए। ख़ास तौर पर मुसलमान भाइयों को तकालीफ हुई। ये बात आप सभी जानते हैं। ये बात आप सभी जानते हैं। इस वक्त आप सबको मिलकर आवाज़ उठानी चाहिए। जब जानवर बाज़ार में बेचे जाते हैं तो कोई मई के लाल में इतनी हिम्मत नहीं कि वो जाकर बाज़ार में ख़रीदो करने पर रोक लगाए। लेकर जब कुर्बानी देने के लिए घरों के पास लाते हैं तो जबरन कुछ लोग घरों के पास आकर पुलिस की सपोर्ट लेकर जानवर वहां से छीन ले जाते हैं और हिंदू मुस्लिम का माहौल बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। और मेरी तमाम हिंदू भाइयों से एक रिक्वेस्ट है, जब बाज़ार में जानवर बेचा जाता है तब आप जाकर जानवर बेचने पर रोक लगाएं। जितने भी गौ रक्षक हैं वो जो हमारे हिंदुस्तान से जो बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है उसे रोक लगाए। हज़ारों गायें काट कर एक्सपोर्ट किया जाता है बीफ, तो आप चुप रहते हैं। जब कोई ईद मुसलमानों की आए इस पर आप बवाल मचाते हैं। ये आपकी कैसी सोच है? सिर्फ आप मुसलमानों को तकलीफ़ देना चाहते हैं, मुसलमानों को परेशान करते हैं, हिंदू मुस्लिम कह के लड़ा कर सत्ता पे रहना चाहते हैं। अगर आपके दिल में ज़रा सा भी गौ माता का प्रेम है तो आप सबसे पहले जो बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है हिंदुस्तान से उसे बंद करें। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा हमारे हिंदुस्तान से यानी 2वें नंबर पर बीफ एक्सपोर्ट होता है। और मैं सभी मुसलमान भाई और हमारे लीडरों से कि वो एक साल कुर्बानी के लिए जानवर ना ख़रीदें तो बेहतर रहेगा। इसलिए कि वो अब तक कितने लोगों को गौ मांस के नाम पर कितने लोगों को कत्ल कर चुके हैं। हिंदुस्तान के हर कोने कोने से ये अखबार आती है, वीडियो दिखाई जाती है कि इस जगह पर गौ मांस लाने की वजह से एक मुसलमान 2 मुसलमान को मार दिया गया। मेहरबानी फरमा कर मेरी बात को समझे
آئندہ کسی بھی حال میں کسی معصوم اور مظلوم کی جان نہ جائے، اس پر غور کرے۔ جب اولاد مانگی، اولاد کو مانگ رہے ہیں، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اولاد کی ضرورت پر خلیل جو کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل ہیں، اللہ کے دوست ہیں، اتنے بڑے مرتبے والے ہیں، لیکن پھر بھی اولاد کی ضرورت پڑ رہی ہے تو مانگ رہے ہیں اللہ سے۔ معلوم ہوا آج دنیا کے اندر اولاد دے سکے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے سے، اس دعا سے ہمیں اس بات کو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جو کچھ بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے۔ وحدانی جو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس پر صحیح طریقے سے چلنے کے لیے کہا ہے۔ ہم حق پر دیتے ہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، لیکن جب کام کرنے جاتے ہیں تو ہمارے سامنے بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں، دنیا کی چیزیں آ جاتے ہیں، اور اللہ ہمیں اس وقت یاد آتا ہے جب ہم پریشانی میں ہوتے ہیں، جب مصیبت میں جاتے ہیں، جب کوئی پریشانی ہمارے اوپر آتی ہے، اس وقت اللہ ہمیں یاد آتا ہے۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، قرآن کہتا ہے، قرآن نے اللہ تعالیٰ نے مثال دے کر بیان فرمایا، سمندر کے اندر کشتی جا رہی ہے، جہاز جا رہی ہے، جہاز کے اندر جہاز ڈاواڈول ہونے لگی، جہاز ڈوبنے لگی، قرآن اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، سمندر کے اندر تمہیں کوئی مصیبت آ پہنچتی ہے، کوئی پریشانی آ پہنچتی ہے، فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، تم اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، اے اللہ ہمیں بچا لے، اے اللہ ہمیں بچا لے۔ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ، اللہ نے کہا جب سمندر سے نکل کر خشکی میں آتے ہو، خشکی میں آنے کے بعد فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ، تم اللہ کو بھول جاتے ہو، تم اللہ کو بھول جاتے ہو، مصیبت میں اللہ یاد آتے ہیں۔ اللہ کا حکم اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہے کہ مصیبتیں آنے سے پہلے اللہ کو یاد کیا کرو، اور بیماریاں آنے سے پہلے صدقہ دیا کرو۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم بیماری کا انتظار کرتے ہیں، بیماری آنے کے بعد صدقے کے بکرے لے کر پہنچتے ہیں۔ حکم یہ دیا گیا پہلے سے صدقہ ادا کرو، بیماریاں نہیں آئیں گی، مصیبتیں نہیں آئیں گی۔ تو الغد معلوم ہوا کہ جو کچھ بھی ہمیں مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے۔ وحدانیت کا سبق حضرت ابراہیم علیہ السلام دے رہے ہیں۔ آگے اللہ نے فرمایا ربی حب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم، اللہ نے بیٹا دے دیا۔ فلما بلغ، جب وہ بڑا ہوا، بچہ بڑا ہوا، بولنے کے لائق ہوا، معه السعی، قال یا بنی، اے میرے پیارے بیٹے، دیکھیے یہاں یہ سبق ہمیں معلوم ہوا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا، خواب دیکھ حکم آیا ہے، بلکہ کہا یا بنی، اے میرے پیارے بیٹے، بڑی محبت سے پکار رہے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے اپنی اولاد کو محبت سے پکارنا، محبت ہے الفاظ سے پکارنا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ اپنے بچوں کو بوسہ دینا، اپنے بچوں سے محبت کرنا، اپنے بچوں کے درمیان انصاف کا معاملہ کرنا، یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے۔ کہا یا بنی، اے میرے پیارے بیٹے، انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، کہا میں نے خواب دیکھا ہے، میں تجھے اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں، اور کہا یہ نہیں کہا کہ چل تجھے میں ذبح کر، کہا فانظر ماذا تری، فانظر ماذا تری، اب تم بتاؤ اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے۔ معلوم ہوا گھر کے اندر جو کچھ بھی کام کرنا ہے، اپنے بچوں کے تعلق سے کچھ کام کرنا ہے، اپنے بچوں سے رائے مشورہ لینا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ ہم بچوں کو پوچھے بغیر، بچی کو پوچھے بغیر اس کا رشتہ کر دینا، اس کے رشتہ طے کر دینا، بچے کو پوچھے بغیر، اس کی رائے لیے بغیر کوئی کام کر دینا، یہ انبیاء کی سنت کے خلاف ہے۔ فانظر ماذا تری، کیا دیکھیے آگے دیکھیے، قال اسماعیل علیہ السلام کہہ رہے یا ابت افعل، بیٹے نے باپ کو پکارا یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، باپ نے بچے نے باپ سے کہا
یا ابتی، اے میرے پیارے ابا جان، معلوم ہوا عزت دو گے تو عزت ملے گی، کہتے ہی نا ڈیو ریسپیکٹ ٹیک ریسپیکٹ، عزت دیں گے عزت ملے گی۔ پیار بھرے انداز سے پکارا یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، بیٹے کی طرف سے جواب آ رہا ہے یا ابتی، اے میرے پیارے ابا جان، افعل ما تؤمر، جو حکم آپ کو ہے کر گزریے، اس کے بارے میں ذرا برابر آپ کو سوچنا نہیں ہے، آپ کو اس کے بارے میں فکر کرنا نہیں ہے۔ یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، بیٹا کہہ رہا ہے آپ مجھے ان قریب صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ الغرض واقعہ بڑا لمبا تفصیل کا ہے۔ فلما اسلم وتلہ للجبین ونادیناہ ان یا ابراہیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام بیٹے کو لے کر گئے، لٹایا۔ فلما اسلم وتلہ للجبین، چھری چلنے نہیں ہے۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اور آسمان سے ندا آئی کہ وفدیناہ بذبح عظیم، کہ ابراہیم علیہ السلام کے سامنے دمبے کو پیش کیا گیا اور کہا گیا قد صدقت الرؤیا، ابراہیم تو نے خواب کو سچ کر دکھایا۔ چلیے مختصر واقعہ ہے، اس واقعے کو رکھ کر آج ہم آپ کی اپنی زندگی کے اندر نظر ڈالیں گے تو ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ہمارے سامنے دنیا کی کوئی بھی چیز آ جائے اور اللہ کا حکم آ جائے، دنیا کی چیزوں کو ہم چھوڑ دینا چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام بچپن سے امتحانات کے اندر گھر کے اندر پیدا ہوئے، باپ کافر، آزر کا باپ جو ہے وہ اس کے اندر کفر بھرا ہوا تھا اور وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ پہلا امتحان کامیاب ہو گئے، آگے بڑے، نمرود کے سامنے کھڑا ہونا پڑا، ساری دنیا کو، باپ کو چھوڑ دیا، رشتہ داروں کو چھوڑ دیا، گاؤں کو چھوڑ دیا، شہر کو چھوڑ دیا، نمرود کے سامنے کھڑے ہوئے اور وہاں پر اپنے حق کو ظاہر کیا اور لوگوں نے در بدر کر دیا، نکل گئے۔ پھر امتحانات پر امتحانات، آزمائشیں پر آزمائشیں، آخری آزمائش یہ عید قرباں جو آج ہم مناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک کے لیے اس کو صاحب نصاب پر، جس کے پاس اتنی طاقت ہے، اتنی استطاعت ہے کہ وہ قربانی کر سکتا ہے، جو صاحب نصاب ہے اس کے اوپر واجب کرا دیا۔ معزز حاضرین، آج ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے جانوروں کے گلوں پر چھری چلا کر ہم اس کو ذبح کرتے ہیں، اصل قربانی نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں قربانی کی کیا ضرورت ہے، چلو وہی پیسے جمع کر کے کسی غریب بچے کی شادی کر دیں گے، جانوروں کو ذبح کرنے سے کیا ہوگا؟ لیکن شریعت کہتی ہے جب تک جانور کو ذبح نہیں کریں گے تمہاری قربانی ادا نہیں ہوگی۔ اور قرآن میں اللہ نے فرمایا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تعالیٰ کو نہ تمہارے جانور کا گوشت چاہیے، نہ تمہارے جانور کا خون چاہیے، اللہ تقوی دیکھنا چاہتے ہیں۔ تمہارے اندر جو تقوی آیا ہے، تمہارے اندر جو للہیت آئی ہے، تمہارے اندر جو اللہ کا ڈر آیا ہے، اللہ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ کو خون کی، اللہ کو جو ہے گوشت کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب قربانی کرنے کے بعد ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا ہوا۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، نماز میں اور قربانی میں دونوں ایک ہی طرح کے احکامات ہیں۔ ایک جگہ فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ ہم قربانی کے لیے ہم جانور کو قبلہ رخ لٹاتے ہیں، نماز میں بھی قبلہ رخ کھڑا ہونا ہے۔ ہم جانور کو ذبح کرتے وقت اور آج کے دن تکبیرات پڑھتے ہیں، نماز میں بھی تکبیرات پڑھنا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ آج ہم میں سے ماشاءاللہ بہت سارے احباب نے جانوروں کو خریدا ہے، گھر کے باہر باندھے ہوئے ہیں، موٹے فرما اچھے جانور ہیں۔ ذرا دیکھیے ان گھر والوں کے اندر کیا کوئی نماز کی پابندی ہے؟ صرف قربانی کر دینے سے، جانور کو ذبح کر دینے سے، گوشت تقسیم کر دینے سے اللہ نہیں مل جاتے۔ اللہ کہتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ میرا ڈر بھی تمہارے اندر آنا چاہیے، نمازوں کا اہتمام تمہارے اندر آنا چاہیے اور توحید کا درس تمہارے اندر آنا چاہیے، اخلاص للہیت کا درس
چاہیے، ریا، دکھلاوا، یہ ان تمام چیزوں سے پاک و صاف ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شرک اصغر کیا ہے؟ یہ شرک اصغر کیا ہے؟ کہا الریا، نام و نمود، دکھلاوا، شہرت، ہر کام کے اندر اللہ تعالیٰ کی نہیں چاہتے۔ اللہ تعالیٰ کو دکھلاوا پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو شہرت پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو نام و نمود پسند نہیں ہے، اس لیے کہ اگر ہم دکھلاوے کے لیے کوئی بھی کام کریں گے اللہ رب العزت کے دربار میں وہ کام ناقابل قبول ہوگا۔ لہذا قربانی ہمیں اس بات کا سبق دیتی ہے کہ ہم قربانی کرنے کے بعد جس طرح جانور کو ذبح کی طرف کرے، اور دیکھیے شریعت اس بارے میں کیا کہتی ہے، جب جا کر یہ ہمارے اندر یہ اخلاص اور للہیت والا مادہ پیدا ہوگا، جب جا کر ہمارے اعمال مقبول ہوں گے۔ آخر میں اس ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کو سامنے رکھ کر آج کے زمانے کے حساب سے جو ہمارے حالات چل رہے ہیں مختصر پیغام دے کر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آج کے ہمارے نوجوان بچے جو اپنے ماں باپ کے نافرمان ہو گئے ہیں، نشے کے عادی ہو گئے ہیں، اور ان کو کوئی دوسرا کام نہیں ہے، اور ان کے لیے فضولیات کے علاوہ، بیہودہ کاموں کے علاوہ، بیکار کاموں کے علاوہ نہ تو اپنے ماں باپ کی خدمت کا ان کو خیال ہے۔ وہ ماں باپ جنہوں نے اپنے بچوں کو ماں 9 مہینے پیٹ میں رکھ کر جس ماں نے پالا تھا اور پرورش کر کے بڑا کیا تھا، جوان ہوا تھا، اب اتنے مجبور ہو گئے ہیں، اپنے بچوں کو کوس رہے ہیں، اپنے بچوں کو گالیاں دے رہے ہیں، اپنے بچوں کی ہلاکت کی بددعا کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں یہ بچے نہ ہوتے تو کتنا اچھا ہوتا، غارت ہو جاتے تو اچھا ہوتا۔ یہ حالات کیوں آئے ہیں؟ یہ حالات کیوں آئے ہیں؟ ہم نے اسماعیل علیہ السلام جیسی صفات اپنے اندر پیدا نہیں کی، اور اس سے یہاں رک کر میں آپ کو بتاؤں، اسماعیل جیسا بننا ہے تو باپ کو ابراہیم جیسا بننا ہے، باپ کو ابراہیم جیسا بننا ہے۔ یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ شاعر کہتا ہے، علامہ اقبال کہتے ہیں یہ فیضان نظر تھا یا مکتب کی کرامت تھی؟ کس نے سکھائے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ ابراہیم نے سکھایا تھا۔ آج ہم لوگ کیا کریں؟ معاف کیجیے گا، نماز کا حکم ہو گیا، اذان ہو گئی، بچہ بس مدرسے میں سیکھ کر جاتا ہے کہ نماز ضروری ہے۔ استاد محترم کہتے ہیں اذان ہونے کے بعد نماز پڑھنا ضروری ہے۔ بچہ گھر میں جاتا ہے، گھر میں جا کر دیکھتا ہے اذان ہو گئی، نماز کا وقت بھی ہو گیا، لیکن اپنے باپ کو ٹوپی پہن کر گھر سے باہر نکلتے ہوئے نہیں دیکھتا، مسجد میں جاتے ہوئے نہیں دیکھتا، جس لیے وہ بھی اپنی نمازوں کو چھوڑ کر گھر کے اندر بیٹھ جاتا ہے۔ اس لیے اسماعیل جیسے آداب فرزندی وہ سیکھنا ہے، باپ کو ابراہیم جیسے صفات کو اپنانا ہے، اور گھر کے اندر سکون آنا ہے تو گھر کی عورت کو اور بچے کی ماں کو حاجرہ جیسے صفات اپنے اندر پیدا کرنا ہے، جب جا کر تو جیسا کہ شاید آج ہم پریشان ہیں، مسلمان پریشان حال ہیں، ہر جگہ جو ہے ذلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ہر جگہ ہمیں نیچے دکھائے جا رہے ہیں، اور ہر جگہ ہم کو پیسا جا رہا ہے۔ یہ کیوں؟ اس لیے کہ شاعر کہتا ہے آج بھی ہو ابراہیم سا ایمان پیدا، آج بھی ہو ابراہیم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا۔ ابراہیم جیسا ایمان ہمارے اندر آ گیا، کسی کی ہمت نہیں کہ ہماری طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے، کندھے پر اٹھا کر تکبیرات تشریف پڑھی گئی ہے، ہم آرام سے ہیں۔ 4 عیدیں گزر گئے میرے بھائی، 4 عیدیں گزر گئے، گھر میں ایک آدمی مرتا ہے، برسوں اس کی یاد ہمیں آتی ہے، ایک گھر کے اندر ایک دن میں پورا گھرانہ تباہ ہو رہا ہے، پورا گھرانہ برباد ہو رہا ہے، لیکن ثابت قدم ایسے ہیں، ثابت قدم ایسے ہیں، اقصی ہماری ہے، اقصی ہماری ہے، بیت المقدس ہمارا ہے، چھوڑنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، گاؤں چھوڑنے کا نام نہیں لے رہے، مسجد کی حفاظت میں اپنے گھر کے سارے افراد قربان، سارے افراد شہید، ان کی صبح شہید شہداء سے ہو رہی ہے، شام شہداء کی صبح
सुबह शाम जो है शहादा के खून से हो रही है, खून की होलियां की होली खेली जा रही है। कल की रिपोर्ट है कि कल भी ईद की नमाज के वक्त वहां पर जो है हमला हुआ और हमले में जो शहीद हुए उनको तकबीरात तशरीक पढ़ते हुए लेकर जाए। साबित कदमी सीखना है तो उन वो लोगों से सीखो। अगर ये हालात हमारे पास होते, हमारे पास हमारे सामने ये हालात होते, हम कभी का अपने ईमान को बेच दिए होते। आज हमारे जो हालात है कि हम अजान सुनकर मस्जिद में आने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। याद रख लीजिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको चाहते हैं, जिससे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला उसी को अपने घर बुलाते हैं। बाज़ अहबाब मस्जिद के सामने से गुजर रहे हैं, मस्जिद में नमाज हो रही है, इमाम साहब किरात कर रहे हैं, किरात की आवाज कानों में पड़ रही है, मस्जिद के बाजू में घर है, सो रहे हैं, किरात की आवाज पड़ रही है, उठकर आने दिल नहीं हो रहा, उठकर आने दिल नहीं हो रहा है। अल्लाह जिससे मोहब्बत करते हैं उसी को अपने घर बुलाते हैं। बाज़ लोग वो है बहुत दूर से चलकर मस्जिद को आते हैं, अल्लाह ने उनसे मोहब्बत का मामला किया। हमें समझ लेना चाहिए कि अगर हमें नमाजों की पाबंदी नहीं हो रही है, हमारे अंदर तकवा नहीं आ रहा है, हमारे अंदर अल्लाह का डर नहीं आ रहा है, हमारी कुर्बानियां बेकार, तुम्हारा लाख रुपये का जानवर बेकार है, तुम्हारा 1.5 लाख का जानवर बेकार है, तुम्हारा 50,000 का जानवर बेकार है। अगर तुमने रिया और नमून दिखलावे के लिए कुर्बानी की और किसी कुर्बानी को तुमने सबक के तौर पर नहीं लिया, अपनी जान की, अपने नफ्स की कुर्बानी करने का जज्बा हमारे अंदर नहीं आया, याद रखिए ये सब कुर्बानी हमारे लिए बेकार है। इसलिए मोहतरम हाज़रीन, आज के इस ईद कुर्बा के सबक को, इस वाक़ये को इबरत के तौर पर लेने की कोशिश करें। अपने घर के माहौल को हम इब्राहिम जैसे बन जाए, इब्राहिम जैसी सिफात अपने अंदर लाए, अपने बच्चे को इस्माइल जैसी सिफात लाने की कोशिश करें और अपने घर की औरत को हाजिरा जैसी सिफात उसके अंदर लाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह घर के अंदर एक नूरानी माहौल पैदा होगा। आखिर में आज जो है हम अपने जानवरों को ज़बह करते हैं, ज़बह करने के बाद पाकी सफाई यह हमारे मजहब का एक अटूट हिस्सा है, हमारे मजहब का एक अहम हिस्सा है। और बताया गया नज़ाफ़त मिनल ईमान, पाकी सफाई आधा ईमान है। इसलिए हमारे से कोई ऐसी गलती ना हो, ज़बह करने के बाद हम जो है उसकी गंदगी जहाँ पर हर जगह पर माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर वार्ड में म्युनिसिपालिटी के जरिए से और अंजुमन इस्लामिया के जरिए से वहाँ पर इंतजाम किए गए, ले जाकर वहाँ पर डाले, कोई शिकायत का मौका ना हो। और जैसा कि हम जाने ना डाले, इससे जो है अगर बरादरानी वतन को तकलीफ हो रही है, हमारा मजहब ये नहीं सिखाता कि हमारी तकलीफ हो। बस अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह हम सबकी बातों पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। और आखिर में मैं हमारे अंजुमन इस्लामिया का और हमारी मस्जिद नबी मस्जिद के जिम्मेदार हज़रात का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज इस हकीम वकील बंदे को यहाँ आपकी यहाँ इमारत का मौका दिया। हम अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला इस इदारे को अल्लाह और तरक्की अता फरमाए। आखिर में मुझे इस वक्त जो है हमारे वालिद मुहतरम अब्बा मरहूम जनाब रहमतुल्लाह खान साहब और बड़ी याद आ रही है, आंखों में आंसू, उनकी भी बहुत दुआएं कर रहा हूँ। जहाँ भी होंगे बहुत खुश होंगे। आप तमाम भी मेरे वालिद मरहूम के लिए खास दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। नसीर अहमद साहब तशरीफ लाकर हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ आपको रोज़गार का कि आज कोलार शाही ईदगाह में अक्सर लोग वाकिफ हैं कि ये बकरीद है, कुर्बानी की ईद है। खासकर आप लोग अपने अपने घरों में कुर्बानी का इंतज़ाम किया गया होगा, क्या होगा। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि साथ काफ़ी एहतमाम के साथ, एहसास के साथ पाकी सफाई का ख्याल रखिए और ऐसा लगे कि आपके वजह से दूसरों को कोई तकलीफ ना हो, इसका ख्याल रखें। और इस तरीके से अगर कुर्बानी देंगे तो मैं समझता हूँ कि मतलब बहुत अच्छा रहेगा। और मैं आप लोगों से ये भी अपील करता हूँ कि आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हिंदुस्तान में और कर्नाटक में हम लोगों के साथ इंसाफ हो, हम लोगों के साथ अच्छा चैन और सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारने का एक
बेहतरीन मौका मिले और उसके साथ साथ जो भी हमसे हज के लिए गए हुए हैं सब लोग महफूज यहाँ पर वापस पहुँचे और अल्लाह ताला उनका हज भी कबूल करें। इसके साथ साथ आप लोग हिंदुस्तान में और ख़ासकर कोलार में बारिश की और मतलब यहाँ की और तरक्की के लिए दुआ करें। बस इन चंद अल्फाज के साथ फिर एक बार आप लोगों को मुबारकबाद देते हुए मैं अपनी जगह लेता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। थोड़ा जरा साइड में जी ಪುಣ್ಯವಾದಂಥ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬವನ್ನು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಭಾರತ ದೇಶದಿಂದ ಪ್ರಪಂಚದಾದ್ಯಂತ ಇವತ್ತು ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬ ಆಚರಣೆ ಮಾಡುವಾಗ ಎಲ್ಲರೂ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ಳೋದಂದ್ರೆ ಒಳ್ಳೆ ಆರೋಗ್ಯ ಕೊಡಿ, ಒಳ್ಳೆ ಭಾಗ್ಯ ಕೊಡಿ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಸುಖ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ಅಂತ ಕಾಪಾಡಿದಂತ ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ. ಆ ದೇವರು ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಳ್ಳೆಯ ಆಯುಷು, ಆರೋಗ್ಯ, ಐಶ್ವರ್ಯ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಸುಖ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿಯಿಂದ ಆ ಎಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಲಿ ಅಂತ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ವರ್ಷವೂ ನಾವು ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಇರ್ತೀವಿ. ವರ್ಷವೂ ಇದೆಲ್ಲ ನಾವು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ಕೇಳಿದಾಗ ದೇವರು ನಾವೆಲ್ಲ ಹೋದ ವರ್ಷ ಇತ್ತು ಈ ವರ್ಷ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ ಅಂದರೆ ಆ ದೇವರು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಿ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ನಾವು ಇಲ್ಲಿಗೂ ತಿರ್ಗಾ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಬರೋಕ್ಕಾಗೋಲ್ಲ ನಾವೆಲ್ಲರೂ. ಅದೇ ರೀತಿ ವರ್ಷ ನಮ್ಮನ್ನ ಇಲ್ಲಿ ಕಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಪುಣ್ಯವಂತರು, ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲ ಪುಣ್ಯವಂತರು ನಾವೆಲ್ಲರೂ. ಅದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಈ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ತಿಳಿಸ್ತಾ ಅಷ್ಟು ಕ್ಲೀನಾಗಿ ನಾವೆಷ್ಟೋ ನೋಡಿದ್ದೀವಿ. ಈ ಥರ ನಮ್ಮ ಕೋಲಾರಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಸಿಸ್ಟಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಆಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ, ತುಂಬ ಸೈಲೆಂಟ್ ಆಗಿ, ತುಂಬ ಸಿಸ್ಟಮ್ಯಾಟಿಕ್ ಆಗಿ, ತುಂಬ ಅದ್ಭುತವಾಗಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಕೋಲಾರಲ್ಲಿ. ಅದರಿಂದ ಖುಷಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಈದ್ ಮುಬಾರಕ್. ಎಲ್ಲರೂ ಸುಖಶಾಂತಿ ದೇವರು ಕಾಪಾಡಲಿ. ಆಮೇಲೆ ಕಮಿಟಿ, ಹೆಲ್ತ್ ಕಮಿಟಿ, ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರಾದ ನಜೀರ್ ಅವರು ಎಲ್ಲರೂ ವರ್ಷವೂ ಬಂದು ಈ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅವ್ರ ಕುಟುಂಬಗಳು ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂತ ಆ ಎಲ್ಲದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ನಾನು ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಇವತ್ತು ಬಹಳ ಪವಿತ್ರವಾದ ದಿನ. ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬ ಎಲ್ಲ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಈ ಸಂಭ್ರಮ ಆಚರಣೆಗಳಿರುತ್ತವೆ. ದೇವರು ಇದೇ ರೀತಿ ವರ್ಷ ಪೂರ್ತಿ ತಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ವಾತಾವರಣ ಇರಲಿ ಅಂತ ಕೇಳಿಕೊಂಡು ಇಡೀ ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ, ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಸುಖ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ನೆಲೆಸಬೇಕು. ಎಲ್ಲರೂ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದ್ರ ಥರ ಇರಬೇಕು. ಏನು ಸಮಸ್ಯೆಗಳ ಮುಂದೆ ಆಗಬಾರ್ದು. ಆದರೂ ಕೂಡ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಸಮಸ್ಯೆ ಬಗೆಹರಿಸಿಕೊಂಡು ಈ ದೇಶವನ್ನು ಮುನ್ನಡೆಸಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳು.